ابو طالب کا روح اور یہ آخری نقطہ دے رہا ہوں, بیٹھے گا نہیں کوئی بندہ عہد کرنا میرے ساتھ, عہد کرنا کوئی نہیں بیٹھے گا, کوئی نہیں بیٹھے گا, محرم کرنا ہے اور اس شان و شوکت کے ساتھ کرنا ہے کہ دنیا حیران رہ جائے کہ یہ کیسی طرح ہے کہ بھی محرم کر رہی ہے. ابو طالب کا لہو اتنا پاک و پاکیزہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی نسل کو پوری دنیا میں پھیلا دیا. جتنے ہیں یہ سب ابو طالب. حضرت علی نے نہج البلاغہ میں فرمایا ہے کہ جو خاندان شہادتیں دیتا ہے, جس خاندان میں شہید ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کی نسل کو آگے بڑھاتا ہے. جو خاندان, جو گھرانہ شہادت پیش کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دنیا میں ہی یہ دیتا ہے کہ اس کی نسل کو پھیلا دیتا ہے. ابو طالب کا لہو اتنا پاک و پاکیزہ تھا, اللہ نے اس کی نسل کو پھیلایا. آج پوری دنیا میں ابو طالب کا لہو ہے. یہ رہبر نہیں بول رہا ہے ابو طالب, کوئی بھی آدمی ہمت کرے خون میں ڈوب کر نماز پڑھنے کی ہمت کرے,